$40 अरब का है, उसके बाद कोई हमला होने दिया? डॉक्टर साहब देखें, होम लैंड सिक्योरिटी ने जो काम दिखाया 9/11 के बाद आपको अमेरिका में बड़ा कोई धमाका दहशत गर्दी का नजर नहीं आया। आपको 7/7 के बाद इंग्लैंड में कोई नज़र नहीं आता। मेड्रिड हमलों के बाद वहाँ पे आप देख लें कितने बरस हो गए हैं, कोई धमाके नहीं। इवन आपके पड़ोस में हिंदुस्तान में कश्मीर में तो है, ऑक्युपाइड कश्मीर में, लेकिन 2008 के बम्बई धमाकों के बाद आप देखें कोई बड़ा वाक़या नहीं हुआ। असल बात ये डॉक्टर साहब, जो मेरा ख्याल है लोगों को बताने की ज़रूरत है कि हमारे मुल्क में तरजीहात ही नहीं है। मतलब आप देख लें 9/11 से पहले 4 साल पहले 1997 में इंटीरियर मिनिस्ट्री को एक रिपोर्ट दी गई थी। उनको बताया गया था कि जी पाकिस्तान में इस वक्त दहशत गर्दी का सिलसिला क्या है। उन्होंने कहा कि 11,000 मिलिटेंट गैर मुल्की जो है ना, जो अफगान जिहाद के बाद वापस नहीं गया, वो बैठा हुआ वहाँ पे, इसको आप टैकल करें, देखें क्या है। ये 97 उस वक्त था, आज 2017 नवाज शरीफ का ज़माना। अफगान जिहाद वाले लोग तो अब 60s और 70s में पहुंच गए होंगे। इन्होंने जंग उस वक्त लड़ी थी जब वो उस वक्त 21-22 साल के होंगे। वो तो फिनोमेना खत्म हो गया। नहीं डॉक्टर साहब देखें, फिनोमेना खत्म इसलिए नहीं हुआ, वो लोग तो बूढ़े हो चुके हैं, वो नहीं लड़ने। लेकिन डॉक्टर साहब उनकी दूसरी फसल, तीसरी फसल है वहाँ पे। आप मुझे देखें ना, आज भी जो आप सस्पेक्ट करते हैं अफगान महाजरीन में लोग हैं, अभी पकड़े भी हैं लोगों ने कि जी जिन्होंने ये काम दिखाया। फिर देखें डॉक्टर साहब, अब एक्शन को नहीं लिया गया। मेरा कहने का मतलब है कि वो जो इंटीरियर मिनिस्ट्री की रिपोर्ट थी कि 11,000 बंदे हैं, वो कहाँ गए? आपको याद है कि उसके बाद बेनज़ीर की हुकूमत आई थी। बेनज़ीर ने 400 मिस्री वापस किए थे, दहशतगर्द कहें या जो मर्जी उन्हें कहें, जो फॉरेन मिलिटेंट इजिप्शियन थे। उसके बाद 97 में ही आपने देखा इस्लामाबाद में धमाका हुआ है इजिप्शियन एम्बेसी में, वो अखवानुल मुस्लिमीन के लोग थे। अब आप देखें कि अब नी जर्क रिएक्शन है, जो करने की काम की ज़रूरत है वो हुकूमत कोई भी नहीं कर रही। पीपल्स पार्टी के ज़माने में दबाव के तहत, फौज के दबाव के तहत ये हुआ। आज भी राइल शरीफ को लोग याद करते हैं, कहते जी वो अधूरा काम छोड़ के चले गए। भाई वो क्या करते, फिजिकली आके तो नहीं, कुछ पैसा नहीं लगा रहे। देखिए ना, 160 अरब रुपए ऑरेंज लाइन को अब दे देते हैं। अदालती निज़ाम, पूरा का पूरा अदालती फेडरल निज़ाम जो है, उसको 5 अरब रुपए की एलोकेशन है, बजट के अंदर है। डॉक्टर साहब आपको याद है, अस्पतालों को 10 अरब की एलोकेशन है, 160 अरब की आप ऑरेंज लाइन आप तो वर्ल्ड बैंक के कंसल्टेंसी भी, वर्ल्ड बैंक के लिए आप लिखते भी नहीं है, करते भी नहीं है, आपका वहाँ एक्सपीरियंस भी बड़ा है। 2003-4 में आपको याद होगा मुशर्रफ साहब के ज़माने में $300 मिलियन वर्ल्ड बैंक ने जुडिशियल रिफॉर्म के लिए दिया। वो आज तक समझ नहीं आती शाजिया को जुडिशियल रिफॉर्म कहाँ गई। वो बताया गया था कि इतने जजेस जो हैं लगाए जाएंगे, इतने पुलिस वालों का इजाफा होगा, इतनी लाहौर हाई कोर्ट में कुछ रिफॉर्म्स आ रही हैं, वो कंप्यूटराइज कर रहे हैं अपना सारा का उसी पैसे से $300 मिलियन से, या वो तो खाया पिया गया। बहरहाल हुकूमत की तरजीहात उस वक्त होंगी इस पर जब उनके ज़ाती मुफादात और ज़ाती तरजीहात खत्म हो जाएंगी। दहशतगर्दी की जंग से लड़ने के लिए नाज़रीन ज़रूरी नहीं है कि नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद किया जाए, बल्कि आपको अपना इंफ्रास्ट्रक्चर, आपको आवाम को बुनियादी सहूलियात भी देनी चाहिए और सबसे बढ़कर गुर्बत, बेरोजगारी खत्म करनी चाहिए, ताकि आवाम जो है बदउनवानी की तरफ रागिब ना हो और कोई दुश्मन उनको अपने मजमूम मकासद के लिए इस्तेमाल ना कर ले। दहशतगर्दी की नई लहर, उसकी वजूहात और जवाब में गूम मगू की सी कैफियत, अभी इन तमाम पैराहे पर बहस हो ही रही थी कि आज एक बार फिर दुश्मनों ने हमला किया चारसदा में कचहरी पर, और इस हमले के नतीजे में 8 अफराद अब तक की इतलात के मुताबिक शहीद हो चुके हैं और 15 से ज्यादा जख्मी हैं। गो के हमारे KPK के पुलिस जवानों ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए किसी बड़े नुकसान से बचा दिया, लेकिन सवालात हनूज उठ चुके हैं और वो ये है कि जहां पर कचहरी है वहां पर बड़ी तादाद में साइलिन मौजूद थे और वहां पर वकला की बड़ी तादाद मौजूद थी। टारगेट जो है वो यही सब लोग थे, लेकिन इस बार जो तरीका वारदात है दुश्मन का वो अनोखा देखा गया। एक टारगेट के लिए 3 खुदकुश बमबार जो है वहां पर अटैक करने आए थे और पहले उन्होंने दस्ती बम हमला किया, फायरिंग भी की। नाज़रीन, मुल्क में सिक्योरिटी हाई अलर्ट है, बॉर्डर सील है, सरहद के इस पार और उस पार दोनों पार कार्रवाइयां हो रही हैं, मुल्क के अंदर कॉम्बिंग ऑपरेशंस है। लेकिन सवाल यहाँ ये उठ रहा है कि ये दहशतगर्द जिनको एक हमले के लिए नफरी, पैसा, धमाका खिज मवाद चाहिए था, तो इतनी सिक्योरिटी के बाद ये तमाम चीज़ें उन्हें कैसे मिल गईं? क्या दहशतगर्द और उनके सहूलतकार इस हद तक पेनिट्रेट कर चुके हैं कि कोई भी कार्रवाई करना और हदफ करना मुश्किल ना रहा? इन्हीं तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं आज डॉक्टर फ़ारूक सलीम, जो कि हमेशा होते हैं, और इस वक्त स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है एहतिशामुल हक साहब ने, सीनियर सहाफ़ी हैं। आपको अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। हम बात कर रहे हैं दहशतगर्दी के हवाले से। 2014 के बाद जो है अब हमने देखा था एक बहुत बड़ा ऑपरेशन और क्लीन अप किया जा रहा था, फिर भी दुश्मन इतनी आसानी से अहदाफ तक पहुंच गए। देखिए, 13 फरवरी से मामला शुरू होता है। ये लहर जिसकी, जो ताज़ा लहर जिसकी हम बात कर रहे हैं, 21 फरवरी तकरीबन 9 दिन गुजर गए और 8 दिन गुजर गए और इन 8 दिनों में 9 बड़े धमाके हो गए। आपने जिक्र किया कि जो चारसदा में हुआ, बड़ा शुक्र है खुदा का, और जो पुलिस है खैबर पख्तूनख्वा की, उसने बड़ा ही एक दलेराना वहाँ पे किरदार रोल प्ले किया।
کہ دہشت گرد جو آئے تھے حملہ آور ان کو اندر داخل نہیں ہونے دیا گیا، پہلے ہی ان کو مار دیا گیا. اگر چلے جاتے تو آپ سوچئے کہ وہاں پہ 100-200 سے زائد لوگ ہر وقت تو کچہری میں وہاں پہ کھڑے رہتے ہیں. لیکن دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ دہشت گردوں کی علاقائی پہنچ، یعنی کہ وہ شروع ہوتے ہیں ترخم سے، پشاور سے، نیچے تک جاتے ہیں کوئٹہ، لاہور. کوئی بھی ہدف ایسا نہیں ہے جو شاید ان کی زد میں نہ آ سکتا ہو. وہ یہ ڈیمونسٹریٹ کر رہے ہیں، وہ یہ کر کے دکھا رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر چاہے وہ نرم ہدف ہو یا مشکل ہدف ہو، ہارڈ ٹارگٹ ہو، سافٹ ٹارگٹ ہو، وہ ان کی زد سے باہر نہیں ہے. ابھی جو آپ نے ذکر کیا کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کیا کچھ کر سکتی تھیں، ٹھیک ہے یہاں پہ پولیس نے بہت زبردست رول پلے کیا، لیکن شازیہ ایک دہشت گردی کا سائیکل ہوتا ہے. یہ اچانک دہشت گرد آ کے حملہ نہیں کر دیتے. احتشام صاحب شروع کرتے ہیں، کوئی دہشت گرد تنظیم کے ممبران کسی جگہ پہ بیٹھے ہوں گے، منصوبہ بندی کی ہوگی، انہوں نے کوئی ہدف سیٹ کیا ہوگا کہ اس ٹارگٹ کو ہم نے اٹیک کرنے جانا ہے. اس کے بعد انہوں نے ٹیم سیلیکٹ کی ہوگی، پھر وہ ٹیم جو ہے وہ ایک جگہ سے پوائنٹ اے سے پوائنٹ بی گئی ہوگی، اس کے ساتھ آپ کا دھماکہ خیز مواد گیا ہوگا، جیکٹس گئی ہوں گی. اس سارے سائیکل کے دوران پاکستانی انٹیلیجنس ایجنسیز کو پینیٹریٹ کر دینا چاہیے کہ وہاں پہ جا کے کہیں ان کو روک دیں، وہ یہاں اپنے ہدف تک، اپنے ٹارگٹ تک پہنچنے میں ان کو ناکام بنا دیا جائے. تو وہاں پہ ایک فیلئر مجھے نظر آتا ہے ذاتی طور پہ کہ ہماری وہ کامیابی نہیں ہو رہی جو ہونی چاہیے. لیکن ڈاکٹر صاحب ایک چیز تو بڑی واضح طور پہ میرا خیال سمجھ آ رہی ہے کہ ان کا پیٹرن ہر دفعہ چینج ہوتا ہے. اگر آپ بنو جیل بریک سے شروع ہو جائیں، پھر آپ کوئٹہ کا واقعہ دیکھ لیں، پھر ایسٹر 2016 کا واقعہ لاہور میں ہوا تھا، جس طریقے سے لوگوں کو مارا گیا تھا کرسچنز کو، تو وہ ہر دفعہ ایک نئے طریقہ واردات کے ساتھ آتے ہیں. ان کو بنائی طور پہ وہ کہتے ہیں کہ گھڑی آپ کے پاس ہے، ٹائم ہمارے پاس ہے، وہ ہم مرنے کے لیے تیار ہیں، جب چاہیں گے اپنی مرضی پہ ہم کچھ کر لیں گے. لیکن ڈاکٹر صاحب میرے لیے سب سے زیادہ اہم بات اس وقت یہ ہے کہ یہ نی جک ریئیکشن یا رسپانس ہمارا ہر دفعہ ہم دیکھتے ہیں یہی ہوتا ہے. اب یہ لاہور کے واقعے کے بعد ہم نے دیکھا کہ فوراً اے پی جو کور کمیٹی کی میٹنگ ہوتی ہے صوبائی، اور وہاں پہ فیصلے کیے جاتے ہیں. لوگ سوال کر رہے ہیں کہ اتنا لیٹ کیوں کیا گیا. اتنا لیٹ کیا گیا کہ آج یہاں صاحب وہاں فیصلہ تو کوئی نہیں ہوا. نہیں، فیصلہ ایک ہوا. اس کمیٹی میں انہوں نے کہا کہ ہم ایک اور کمیٹی بنائیں گے اور پھر سوچیں گے کہ رینجرز نے پولیس کے ساتھ کام کرنا ہے. لیکن بنیادی طور پہ ڈاکٹر صاحب ان پرنسپل انہوں نے یہ طے کیا ہے کہ رینجرز اور پولیس مل کے یہ کوآپریشن، ان کے کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ سے کام چلایا جائے گا. ڈیسیژن تو ابھی ہارڈ ڈیسیژن آنے ہیں، لیکن بنیادی طور پہ اس پہ بات کی گئی. لیکن میں آپ کو ایک انفارمیشن کی بنیاد پہ کہہ سکتا ہوں، دس از ناٹ ایٹ آل ایکسیپٹیبل ٹو دا پنڈی والاز. انہوں نے کہا ہے رینجرز اتنا لیٹ کارروائی کرنے جا رہی ہے، اس میں ہم پولیس کی ہمیں مدد نہیں چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ چھوٹو گینگ کو جس طرح ہم نے ہٹایا آپ سامنے سے، اور جس طریقے سے وہاں پہ لوکل لوگوں کی انوالومنٹ تھی، پولیٹیشین کی انوالومنٹ تھی، وہ کہتے ہیں ہمارے لیے ایکسیپٹیبل نہیں. آپ اپنی خبر کی بنیاد پہ کہہ رہے ہیں، میں اس کی بنیاد پہ فوج جو ہے وہ پولیس کے ساتھ، یا رینجرز جو ہیں وہ رینجرز کے ساتھ، وہ کہتے ہیں، انہوں نے لفظ یوز کیا ہے کہ ہم سے آپ توقع نہ کریں کہ ہم مطلوبہ نتائج آپ کو دے سکتے ہیں. اچھا، گزشتہ روز بھی ڈاکٹر صاحب آپ نے بھی یہی بات کی تھی کہ جو آپریشن ضرب عضب اور جس طریقے سے کام شروع کیا گیا تھا، اس میں ایک نرمی سی اور ایک مطلب بڑے اطمینان والی جو ہے کیفیت طاری ہو گئی تھی. کیا انہی تمام چیزوں کا فائدہ اٹھایا ہے دشمنوں نے کہ وہ نیٹ ورکنگ اس طرح مضبوط ہو گئی؟ اب لاہور کا واقعہ لے لیں. لاہور میں جو ہوا اس کے بعد اب رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ ہاں جی سلیپنگ سیلز ہیں. اس سے پہلے وہ ہمیشہ کہتے رہے، راجن پور میں آپ نے چھوٹو گینگ کی بات کی، یا اور اگر جنوبی پنجاب میں بات کریں تو بہت عرصے سے وہاں پہ دہشت گردی کے نیٹ ورک قائم ہے. وہاں پہ اسلحہ خانے کی فیکٹریاں ہیں، گھروں میں تھی موجود، لیکن اس چیز کو کبھی پنجاب حکومت نے نوٹس نہیں کیا. شازیہ ضرب عضب کو اگر آپ لے کے چلیں، اور جس طریقے سے پیپلز پارٹی کے زمانے میں سوات کا آپریشن ڈاکٹر صاحب ہوا تھا، وہ بڑا کامیاب ہوا، سب نے دیکھا. ایک فل فلیج ان کو کہا جاتا ہے کہ اپروچ اپنائی گئی اور فوج کو کہا گیا آپ کریں. کچھ لوگ کہتے ہیں انہوں نے انیشیٹو اپنے ہاتھ میں لے لیا. اب وہ کہا جا رہا ہے کہ بہت سارے حوالوں سے انیشیٹو ان کے ہاتھ میں ہے. وہ صرف یہ ہمارے انگریزی اخبارات کا حوالہ وہ پنڈی والے دیتے ہیں کہ جن کو ہر وقت یہ جمہوریت سوار رہتی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم سارے اختیارات دے رہے ہیں. آج بھی ملٹری کورٹ کے حوالے سے کچھ اخبارات کے ایڈیٹوریل ان کے خلاف ہیں. لیکن بنیادی سوال لوگوں کے ذہنوں میں، عام آدمی اسٹریٹ وزڈم شازیہ یہ ہے کہ بھئی آپ کا اگر کرمنل جسٹس سسٹم اتنا فلاڈ ہے، اتنا خراب ہے، لوگوں کو آپ سزائیں نہیں دے سکتے. 100 سے زیادہ لوگوں کو سزائے موت ہو چکی ہے، دہشت گردوں کو صرف 12-13 لوگوں کو لٹکایا گیا ہے. 2 سالوں میں اگر آپ نے 12-13 لوگوں کو لٹکا دیا تو کیا فرق پڑا؟ ڈاکٹر صاحب دیکھیں نا، میسج کیا دیا جا رہا ہے، عملی ہے جنگ لڑنے کی. میسج کیا دیا جا رہا ہے. دیکھیں سب سے بڑی بات جو میرے لیے اور میرے خیال ہے سب کے لیے تشویش کی باعث ہے،
وہ یہ ہے کہ پچھلے 18 سے 20 ماہ میں کہا جا رہا ہے کہ جتنے زبردست طریقے سے جتنے سیکٹیرین آؤٹ فٹ ہیں، طالبان، القاعدہ، اب داعش بھی آگے، انہوں نے پنجاب میں اپنی سینچریز منائی. ابھی بھی 150 سے 200 کا فگر چودھری شجاعت صاحب ابھی بھی کہتے ہیں کہ میں بتا سکتا ہوں کہاں کہاں ہیں. ٹھیک ہے نا، ان کو نہیں چھیڑا گیا. کیوں نہیں چھیڑا گیا یہ آج تک نہیں بات سمجھ آئی. اور پھر وہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ جو NWFP کے طالبان ہیں یا فاٹا میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اوور 95% کا لفظ یوز کرتے ہیں کہ اب پنجابی طالبان ہمارے پاس آ رہے ہیں، ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ یہاں سے لوگوں کو انڈکٹ کریں.